बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इब्तदा है रब करीम के इसम अज़ीम से जो खालिक अर्ज़ समा और मालिक शर्क़ व गर्ब है। दुरूद व सलाम है प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। आमिर उस्मान आदिल अपने यूट्यूब चैनल और ऑफिशियल फेसबुक पेज पर आपसे मुखातिब है। नाज़रीन, इस वक्त सोशल मीडिया पर चौधरी शुजात हुसैन के फ़र्जंद चौधरी सालिक हुसैन का एक इंटरव्यू है और उसमें NA-71 के हवाले से जो उन्होंने बात मुनकशिफ की है कि उन्होंने जब चौधरी बरादरान से NA-71 का टिकट मांगा सराय आलमगीर के हलके का, तो उनको क्या जवाब मिला और इसमें चौधरी आबिद रज़ा का नाम भी आया, उनका जिक्र कैसे आया। इस हवाले से एक बहस है NA-71 जो कि गुजरात में आने वाले इंतखाबात में कहा यह जा रहा है कि वहाँ एक कांटेदार मुकाबला मुतवक्को है। इस पर बात करते हैं आज। नाज़रीन, हुआ कुछ यूँ है कि जब मार्च में और अप्रैल में इमरान खान की हुकूमत के ख़िलाफ़ तहरीक अदम एतमाद का आना, फिर उस पर वोटिंग होना और मुल्क के अंदर जो तब्दीली आई थी सियासी हुकूमतों की, उसके बाद एक चौधरी शुजात हुसैन और चौधरी परवेज़ इलाही का घराना जो है इसमें फूट पड़ गई। चौधरी परवेज़ इलाही, मोनस इलाही और चौधरी वजात हुसैन और इनके बेटे MNA चौधरी हुसैन इलाही, MNA चौधरी मोनस इलाही, ये इमरान खान के साथ चले गए और PTI के साथ इन्होंने अपना इत्तेहाद कर लिया। और अगरचे इसको घाटे का सौदा कहा गया शुरू में, लेकिन बाद में जब चौधरी परवेज़ इलाही वज़ीर आला पंजाब बन गए तो फिर सियासी तज्ज़िया निगारों ने मोनस इलाही और हुसैन इलाही के फ़ैसले को दुरुस्त फ़ैसला करार दिया। बड़ी तुंदी और तेज़ी आई। मोनस इलाही का एक इंटरव्यू था जिसमें उन्होंने बड़ी बातें बताई कि क्या होता रहा। चौधरी वजात हुसैन की जो तकारीर थी गुजरात में और दीगर जगहों पर, उन्होंने ये इल्ज़ाम भी आयद कर दिया चौधरी सालिक हुसैन पर कि उन्होंने जरदारी से डॉलर्स लेकर ये फैसला किया है PDM का हिस्सा बनने का और साथ देने का वफाक में अदम एतमाद के खिलाफ। अब इसके जवाब में क्या होता है कि चौधरी सालिक हुसैन वो भी बहुत सी बातें बताते हैं और वो भी जिक्र करते हैं और जवाब दर जवाब आना शुरू हो जाता है। जावेद चौधरी पाकिस्तान के मारूफ एंकर हैं, कॉलम निगार हैं। उन्होंने एक इंटरव्यू किया सालिक हुसैन का और इसमें बड़े राज बेनकाब हुए, बड़े इंकशाफात सालिक हुसैन ने किए और मार्च से लेकर जो एक जिद्दोजहद थी सारी सियासी, उसमें उन्होंने बताया कि क्या क्या होता रहा। और उन्होंने ही पहली बार मीडिया पर यह बताया कि दुआए खैर भी हो चुकी थी हमारे घर में। ये फैसला PDM के साथ जाने का हुआ था कि पंजाब में चौधरी परवेज़ इलाही को वज़ीर आला पंजाब बनाया जाएगा, लेकिन बाद में अचानक हैरान कर दिया बनी गाला जाकर मोनस इलाही और परवेज़ इलाही ने। अब यहाँ उन्होंने नाज़रीन एक बात बताई है जावेद चौधरी को इंटरव्यू देते हुए सालिक हुसैन ने कि जब हमने PDM का साथ दिया इमरान खान की हुकूमत को गिराने में और मियाँ शहबाज शरीफ को हमने वोट दिया, तो हमने डिमांड उनसे और बहुत सी सियासी उन्होंने मुतालबात किए होंगे अपनी आने वाली सियासत को उन्होंने महफूज बनाने की खातिर। तो उसमें एक बड़ा मुतालबा गुजरात से MNA की टिकट का था, नून लीग की। और उन्होंने हल्का, चूँकि आप जानते हैं कि गुजरात शहर से चौधरी मोनस इलाही MNA का इलेक्शन लड़ते हैं और चौधरी हुसैन इलाही जो हैं वो उनका हल्का इंतखाब जलालपुर जट्टा टांडा कड़ियाँ वाला है और चौधरी परवेज़ इलाही कुंजा से इलेक्शन लड़ते हैं। तो आ जाके एक हल्का नज़र आया कि सराय आलमगीर और कोटला खारियाँ। तो सालिक हुसैन बताते हैं कि उन्होंने ये मुतालबा किया, डिमांड कर दी कि मुझे आइंदा इलेक्शन में ये टिकट जो है सराय आलमगीर हल्के का, जिसको NA-71 कहा जाता है, वहाँ से दे दे। उनका ये कहना है कि नून लीग की क़यादत ने, मियाँ शहबाज शरीफ ने सिरे से इनकार कर दिया कि आपको NA-71 में हम अकोमोडेट नहीं कर सकते। और उसकी वजह नाज़रीन उन्होंने ये बताई कि यहाँ चौधरी आबिद रज़ा 2 बार MNA बन चुके हैं और मुतवातर वो जीतते आ रहे हैं, लिहाजा हम किसी सूरत भी चौधरी आबिद रज़ा की जगह पर किसी भी और उम्मीदवार को वहाँ से टिकट नहीं दे सकते
اور آپ کو بھی ہم ٹکٹ وہاں نہیں دے سکتے ہماری طرف سے، بالکل اس کو انکار اور معذرت سمجھا جائے۔ تو یہ کہنا ہے صالح حسین کا۔ اور ناظرین، اس سے ایک بات جو ہے وہ بڑی واضح ہو جاتی ہے کہ آئندہ جب بھی انتخابات ہوتے ہیں، نون لیگ کسی کے ساتھ الائنس بناتی ہے یا نہیں بناتی، چودھری عابد رضا جو کہ اس وقت گجرانوالہ ڈویژن کے صدر ہیں مسلم لیگ نون کے، اور متواتر انہوں نے الیکشن 2013 کا جیتا، 2018 کا جیتا، اور اس وقت وہ بڑے مضبوط ایم این اے سمجھے جاتے ہیں، جن کا نیٹ ورک بڑا مضبوط ہے اور ان کا سنگ دھڑا وہ ابھی تک جمع ہوا ہے۔ اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ وہ دبنگ آدمی ہیں، جرت والے ہیں، اپنے ووٹ بینک کی حفاظت کرنا جانتے ہیں، اور الیکشن ڈے پر، الیکشن والے دن پولنگ اور ووٹ کو بھگتانا بھی وہ خوب جانتے ہیں۔ ان کی منصوبہ بندی بھی بڑی بھرپور ہوتی ہے اس حوالے سے۔ لیکن اب دیکھنا یہ ہے کہ نون لیگ کی قیادت نے تو بالکل یہ واضح کر دیا صالح حسین پر کہ کوئی بھی آ جائے، ہم عابد رضا کو بالکل انکار نہیں کر سکتے، عابد رضا کی جگہ پر ہم کسی اور کو اس حلقے میں ترجیح نہیں دے سکتے۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ چودھری وجاہت حسین، انہوں نے اپنے بیٹے چودھری موسیٰ الہی کو، جو چودھری عابد رضا سے عمر میں بڑا تفاوت ہے، بڑا فرق ہے عمروں میں، موسیٰ الہی ابھی بمشکل 21-22 برس کے نوجوان ہیں، تو ان کو مد مقابل اتارا ہے چودھری عابد رضا کے۔ موسیٰ الہی نو آموز ہیں، ان کا ابھی سیاسی تجربہ نہیں ہے، لیکن ایک بات طے ہے کہ وہ مسلسل پچھلے 3 سالوں سے وہ حلقے میں اپنا جو بھاگ دوڑ ہے، جد و جہد کرتے دکھائی دیتے ہیں۔ کوٹلہ میں انہوں نے گھر بھی بنا لیا ہے، اور دوسرا گھر انہوں نے سرائے عالمگیر میں بنا لیا ہے۔ یعنی یہ جو ایک اعتراض کیا جاتا ہے کہ امپورٹڈ امیدوار ہے جی، باہر سے آیا جی، ہم کل کو کہاں ووٹ دے کے گجرات میں اس کو ڈھونڈتے رہیں گے، تو اس اعتراض کو ختم کرنے کی خاطر انہوں نے کوٹلہ اور سرائے عالمگیر میں اپنے گھر تعمیر کر لیے ہیں، اور وہاں ان کے سیکرٹری حضرات بھی مستقل بیٹھنے لگے ہیں۔ خود بھی چودھری موسیٰ الہی گاہے سرائے عالمگیر اور کوٹلہ آتے رہتے ہیں۔ دیکھنا یہ ہے کہ آنے والے الیکشن میں اگر کاف لیگ اور پی ٹی آئی کا الائنس بن جاتا ہے تو پھر کیا چودھری الیاس امیدوار ہوں گے یا پھر چودھری موسیٰ الہی امیدوار ہوں گے مشترکہ پی ٹی آئی کے اور کاف لیگ کے، اور پھر مجبور ہوں گے پی ٹی آئی کے رہنما ان کی حمایت کرنے پر۔ اور اگر بالفرض یہ بھی ایک بات کہی جاتی ہے کہ کاف لیگ شاید وہ ضم کر دے اپنے آپ کو پی ٹی آئی میں، لیکن اب بظاہر ایسا ہوتا محسوس نہیں ہوتا، کیونکہ ابھی جو پنجاب میں حالیہ تیزی سے صورتحال بدلی ہے، جس طرح اسمبلیاں تحلیل کرنے کا عمران خان نے نعرہ لگا دیا راولپنڈی کے جلسہ میں، اور اب کہا جا رہا ہے کہ آنے والے ہر دن چودھری مونس الہی یا پرویز الہی وہ نئے انکشافات کر رہے ہیں، اور چودھری پرویز الہی کے حوالے سے پی ڈی ایم نے بھی کہا، نون لیگ نے بھی کہا کہ یہ کسی صورت بھی اسمبلیوں کو تحلیل نہیں کریں گے۔ دیکھنا یہ ہے کہ آنے والے دور میں کاف لیگ اپنی گجرات کی سیاست کس طرح سے آگے لے کر چلتی ہے، کیا وہ پی ٹی آئی کا حصہ بنتے ہیں، پی ٹی آئی کے ساتھ انتخابی اتحاد بنا کے اترتے ہیں میدان میں، اور اگر بالفرض عمران خان اگلے انتخابات میں وہ یہ پالیسی وضع کر دیتے ہیں کہ ہمارا کسی سے کوئی الائنس اتحاد نہیں بنے گا، تو پھر کیا پھر بھی چودھری موسیٰ الہی اتریں گے آزاد حیثیت میں کاف لیگ کے ٹکٹ پر پی ٹی آئی کے مقابل، اور پھر عابد رضا تو پہلے ہی امیدوار ہیں نون لیگ کے۔ تو اس صورت میں اگر NA-71 میں مقابلہ 1-1 نہیں ہوتا، پی ٹی آئی الگ سے اپنا امیدوار کھڑا کرتی ہے، کاف لیگ اپنا امیدوار الگ سے کھڑا کرتی ہے، تو ناظرین یہ بات آپ لکھ لیں کہ پھر چودھری عابد رضا کو شکست دینا ایک ڈراؤنا خواب بن کر رہ جائے گا، اور یہ آسان نہیں ہوگا۔ آپ یوں کہہ سکتے ہیں کہ اگر کاف لیگ اور پی ٹی آئی اس حلقہ سے الگ الگ امیدوار میدان میں اتارتی ہے تو پھر یہ سمجھے کہ آپ نے NA-71 کی قومی اسمبلی کی سیٹ عابد رضا کو تشتری میں رکھ کر پیش کر دی۔ دیکھتے ہیں جی کہ آنے والے وقت میں کیا ہوتا ہے۔ ابھی فی الحال تو نون لیگ کی قیادت نے پوری طرح سے باور کرا دیا ہے، تمام حلقوں کو ایک پیغام دے دیا ہے صالح حسین کو انکار کر کے کہ ہم چودھری عابد رضا پر کسی اور کو ترجیح گجرات NA-71 میں نہیں دے سکتے۔ بہت شکریہ ناظرین، یہ تھا آج کا خصوصی تجزیہ
NA71 کی سیاست کے حوالے سے. اپنا خیال رکھیے گا اور مجھے دیجیے اجازت. اللہ حافظ.